Assalamu alaikum students, class 8 general science. I am your teacher, Mrs. Zebate. Today this is your third lecture. Previously we have done two lectures of the chapter biotechnology, and the first lecture was about what is biotechnology, and the second lecture was about biotechnology saving lives. I hope you have written in your copy. आपको जो होमवर्क दिया था वो ये दिया था कि ये जो क्वेश्चंस बनाए हुए मैंने सेम यू हैव टू कॉपी इट, उतारें आप अपनी कॉपी में, जनरल साइंस की कॉपी को उतारिए. एंड एट द एंड ऑफ द लेक्चर आई हैव गिवन यू सेल्फ जजमेंट क्वेश्चंस जो आपको एक शीट पे करना है, उतारना है, और जस्ट अ फ्यू लाइन्स के 1 or 2 लाइन्स के आंसर से you will go through the lecture and you will get the answers from the lecture. उस lecture से अपने answers को लिखना है. दो तीन 3 or 4 questions होते हैं, फिर आप उसको फाइल में लगाएंगे. then you will bring the file on your visiting day of the school. 8 क्लास का जो visiting day है उसमें आप आएंगे और रजिस्टर लेकर आएंगे. ठीक है, this will be counted as your worksheet. You will bring the copy also for the checking. जैसे कुछ बच्चे लेकर आए थे चेकिंग के लिए, लेकिन आप सबको कॉपीज़ में जो काम हुआ है उसको चेक करवाने के लिए लेकर आएंगे. ठीक है, तो 2 तो हमारे हो चुके हैं लेक्चर्स. नाउ थर्ड लेक्चर इज प्रोटेक्टिंग द रेन फॉरेस्ट एंड इट इज़ इन द बुक. पेज नंबर इज 110 पे ये टॉपिक मौजूद है कि प्रोटेक्टिंग द रेन फॉरेस्ट. बेटा सबसे पहले तो आप ये बताएं, ये समझिएगा व्हाट इज़ रेन फॉरेस्ट. रेन फॉरेस्ट क्या होता है? रेन फॉरेस्ट क्या, रेन का नाम सुना है, फॉरेस्ट का नाम सुना, व्हाट इज़ रेन फॉरेस्ट? तो एक्चुअली रेन फॉरेस्ट एक ऐसा फॉरेस्ट होता है जहाँ बहुत ज़्यादा हैवी रेन फॉल होती है, और उस रेन फॉल की वजह से आपको पता है कि दरख्त जो होते हैं वो पानी से जहाँ वाटर वहाँ ट्रीज विल बी अवेलेबल. तो जब रेन फॉल होती है इन इलाकों में ज़्यादा, तो वहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा दरख्त उगते हैं, और बहुत ज़्यादा दरख्त होते हैं. फिर जब दरख्त होते हैं तो उसमें हैबिटेट को बनाते हैं, मुख्तलिफ एनिमल्स उसको हैबिटेट के तौर पर ले लेते हैं. तो ये घने जंगल बन जाते हैं बारिश की वजह से. फॉर जो ट्रॉपिकल एरिया की अगर हम बात करें, ट्रॉपिकल एरिया का जो अमेज़न है वो ट्रॉपिकल एरिया का जो फॉरेस्ट है, रेन फॉरेस्ट, वहाँ पर तकरीबन 2.5 से लेके 4.5 मीटर तक बारिश होती है एनुअल. इतनी ज़्यादा बारिश होती है. अच्छा, दुनिया में जो सबसे बड़ा रेन फॉरेस्ट है वो है अमेज़न के फॉरेस्ट है जो अमेरिका के हैं. यह बहुत ही थिक फॉरेस्ट है, और ये it is the one of the example of rainforest. ठीक है, तो what is rainforest? Rainforests are the forest characterized by high and continuous rainfall. The annual rainfall is about in tropic area is about 2.5 to 4.5 meters. अच्छा, अमेज़न का नाम आपने सुना है. अमेज़न इज द लार्जेस्ट रेन फॉरेस्ट ऑफ द वर्ल्ड. ठीक, तो यहाँ हमने डिस्कस किया कि व्हाट इज़ रेन फॉरेस्ट. अच्छा, नाउ द नेक्स्ट टॉपिक इज़ प्रोटेक्टिंग द रेन फॉरेस्ट. हाउ कैन वी प्रोटेक्ट द रेन फॉरेस्ट? रेन फॉरेस्ट को की हिफाजत करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है. ये जो फॉरेस्ट से जो लकड़ियाँ काटने का सिस्टम होता है, जो टिम्बर के लिए लकड़ियाँ काट ली जाती हैं, इसको एट वंस रोकना चाहिए. अगर ऐसा नहीं होगा तो हमारा जो रेन फॉरेस्ट है वो प्रोटेक्ट नहीं रहेगा, बल्कि आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म होता चलाएगा. और इसके नतीजे में वो जानवर जो हैबिटेट बना के इन जंगलों में रह रहे थे, ये भी शहरों की तरफ और आबादी की तरफ आ जाएंगे अगर फॉरेस्ट ख़त्म होता चला जाए. ठीक है. अच्छा, हाँ, प्रोटेक्टिंग द रेन फॉरेस्ट, व्हाट आर द रीज़न वी शुड प्रोटेक्ट? क्या ऐसे वजूहत हैं जिससे कि हमें चाहिए कि हम रेन फॉरेस्ट को प्रोटेक्ट करें, उसकी हिफाजत करें? तो सबसे पहले कि बायोटेक्नोलॉजी में जो मेन सोर्स होता है ना, वो होता है रेन फॉरेस्ट. जो मेन सोर्स होता है बायोटेक्नोलॉजी में
اسے ہم رین فارسٹ ہوتا ہے وہ ہوتا ہے. اٹ از امپورٹنٹ ٹو پروٹیکٹ فار بایو ٹیکنالوجی ایز دا مین سورس مٹیریلز دیٹ کین بی لیڈ گریٹ ڈسکوری. اب اگر اس میں سے یہ جو رین فارسٹ ہے یہاں سے گریٹ ڈسکوریز ان ڈفرنٹ فیلڈ آر یٹ ٹو بی ایکسپلور. ابھی آپ کو پتہ ہے کہ جو جتنے رین فارسٹ ہیں گھنے جنگلات ہیں تو بہت کم حصہ ابھی تک ایکسپلور ہوا ہے. تو فردر اگر رین فارسٹ ہوگا تو فردر ہمارے جو سائنٹسٹ ہیں اس کو ایکسپلور کریں گے, ڈھونڈیں گے, اور بہت ساری میڈیسنس ابھی بھی ان درختوں میں, ان پودوں میں چھپی ہوئی ہیں ان رین فارسٹ کے, کیونکہ انتہائی ڈینس جنگل ہوتا ہے تو اندر جانا بھی مشکل ہوتا ہے. لیکن پھر بھی سائنٹسٹ جا رہے ہیں وہاں پہ, ایکسپیریمنٹ کر رہے ہیں اور نئی نئی جو میڈیسنس دریافت کر رہے ہیں یہ انہی رین فارسٹ میں. دوسرا یہ کہ رین فارسٹ کیپ اور بایو ڈائیورسٹی فری فرام پولوشن اینڈ کنٹمنیشن. جتنے زیادہ جنگل درخت ہوں گے اتنے ہی زیادہ ہماری ہوا صاف ہوگی, کیونکہ وہ ہوا سے کاربن ڈائی آکسائڈ کو ایبزارب کرتے ہیں اور آکسیجن گیس ہوا میں ڈالتے ہیں. اس سے جو پولوشن ہوتی ہے, ہوا کی آلودگی, پولوشن, یہ کم سے کم ہوتی چلی جاتی ہے اور ہوا فریش ہوتا ہے, فریش ایئر اویلیبل. نیکسٹ از لینڈ فارماسٹیکل. لارج فارماسٹیکل companies send scientists to different rainforests to collect the samples of organisms which can be used in biotechnology to improve our quality of life. اب یہ کہہ رہے ہیں کہ فارماسٹیکل کمپنی جو بڑے بڑے ہوتے ہیں یہ اپنے سائنسدان کو مستقل فیسیلیٹیٹ کرتی ہیں, ان کو سہولیات دیتی ہیں, ان کو بھیجتی ہیں ایسے ڈینس جنگل کے اندر, ڈینس فارسٹ کے, جہاں سے ان کو مختلف میڈیسنس کے لیے جڑی بوٹیاں, چھوٹے چھوٹے پلانٹ, ہرب, شربس یہ اویلیبل ہو جاتے ہیں, یہ مل جاتے ہیں. پھر اس پہ ایکسپیریمنٹ کر کے اس سے میڈیسنس بنائی جاتی ہیں. تو یہ جو کمپنیز ہیں لارجسٹ, یہ اپنے سائنٹسٹ کو بھیجتے ہیں ان ڈینس فارسٹ میں, وہ یہاں سے مختلف ایکسپیریمنٹ کے تھرو میڈیسنس انوینٹ کر کے لاتے ہیں. ٹھیک ہے, سیمپلس لاتے ہیں اور پھر اس کے میڈیسنس پروڈیوس کرتے ہیں. کیپنگ دا رین فارسٹ از کی ٹورڈس پرووائڈنگ بایو ٹیکنالوجی the resource for the next discovery. اچھا, اگر فارسٹ ختم ہو جائے گا, کیپنگ دا رین فارسٹ, یعنی کہ ہمارے پاس فارسٹ ختم ہو گیا تو پھر کیا ہوگا کہ یہ جو بایو ٹیکنالوجی کے لیے جو مختلف سورسز اویلیبل ہوتے ہیں بایو ٹیکنالوجی کے لیے, تو وہ ہم اسی رین فارسٹ سے لیتے ہیں. اگر رین فارسٹ ختم ہو گیا تو یہ تمام چیزیں رہ جائیں گی. ڈسکوری نئی سے نئی ادویات, میڈیسنز, ویکسینز, یہ ساری چیزیں ان کی ڈسکوری ختم ہوتی چلی جائے گی اگر ہمارا رین فارسٹ نہیں سروائیو کرے گا. ٹھیک ہے, تو اتنی زیادہ امپورٹنس ہے رین فارسٹ کی. صحیح. اچھا, اب جو میں نے آپ کو لیکچر دیا ہے اس میں سے آپ یہ سیلف ججمنٹ کریں. آپ کو پتہ ہے آپ نے ورک شیٹ پہ اس کا لکھنا ہوتا ہے کہ سب سے پہلے بتاؤ واٹ از دا رین فارسٹ. سیکنڈلی نیم دا لارجسٹ, ٹی لگا لیجیے یہاں پر, لارجسٹ رین فارسٹ آف دا ورلڈ. نمبر 3, وائی دا فارماسٹیکل کمپنیز send the scientists to different rainforests. Number 4, what is the annual rainfall in the tropical rainforest? You have to write the answers in a sheet and you have to put the sheet into a file. ٹھیک ہے, اس کو ہم اسائنمنٹ کہیں گے. اور باقی اگر آپ نے بچوں کے علاوہ بھی جو وزٹنگ ڈیز ہوتے ہیں نا, آپ اس میں آئیں گے, لے کر آئیں گے اپنے فائل کو. ٹھیک ہے, اور اس کی سب کاپی میں آپ نے کوشچنس لکھنے, یہ والے کوشچنس. کوشچن نمبر 3, ہاؤ دا بایو ٹیکنالوجی از سیونگ آور لائف. یہ بایو ٹیکنالوجی اس سے پریویس لیکچر اس سے لیں گے آپ. ٹھیک ہے, اور باقی یہ 2 کوشچنس بھی کریں گے. اوکے, تھینک یو, اللہ حافظ.